قسم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے اپنی ذاتی مصروفیت چھوڑ کر یہاں آئے اور ہمیں خدمت کا موقع دیا. اس کے بعد ہمارے قائدین جو اسپیشل طور پر یورپ کے دورہ کرتے ہوئے اسپین پہنچے اور خصوصی طور پر انہوں نے ہمیں اسپین میں وقت دیا, ان کا ہم دل کیا تھا گرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہماری تمام جو ورکر ہیں, جو دوست ہیں, جو عہدے دار ہیں, ہمارے صدر ہیں مولانا صاحب اور تمام دوست جو بھی ہیں, انہوں نے یہ گلدستہ اپنی پوری محنت سے بنایا ہے, ہم سب ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اس کے علاوہ تمام میڈیا جو ہمارے دوست یہاں پر کوریج کر رہے ہیں یا کسی دوسرے ملک سے بیٹھ کے کرتے ہیں, ان کا بھی بہت بہت شکریہ. نام اس لیے اتنی لے رہا کہ کوئی ایک بھی رہ گیا تو پھر ایک نواں سلسلہ شروع ہو جاتا ہے نیا سلسلہ. تو اب بات تھوڑی سی کرتے ہیں لیڈران کی اور آپ کی. تو موسا بھائی ایم اے 71 سے وہ امیدوار ہیں ایم این اے کے. یہ کس گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں میرا خیال ہے یہ کسی تعارف کی ضرورت نہیں کہ سب لوگ ان کو جانتے ہیں. الیکشن میں ابھی 4 سال باقی ہیں, آپ ان سے کام لیں, ان سے ملیں, ان سے جو بھی آپ کے مسائل ہوں ڈسکس کریں. اگر 4 سال وہ آپ کی امیدوں پر پورا اترتے ہیں تو پھر ان کا حق بنتا ہے کہ آپ ان کو اپنا پیار دیں. اگر آپ پاکستان نہیں جا سکتے جو دوست ادھر رہتے ہیں تو ہم ان کی نمائندگی کرتے ہیں. جو بھی مسلم لیگ کے دوست ہیں, عہدیدار ہیں, سب آپ کے لیے 24 آور حاضر ہیں. آپ دن کو فون کریں, رات کو کریں, آپ کو جو بھی ممکن ہوا ہم اپنی سروس مہیا کریں گے. تو میں زیادہ بات نہیں کروں گا, بات کریں گے چوئی سعادت نواز اجناڑا صاحب, چوئی موسیٰ صاحب, مرانا صاحب, بھٹی صاحب. تو کچھ زیادہ میں نے کہا تھی, پھر مجھے انہوں نے بعد میں بٹھا لینا ہے کہ تم نے زیادہ باتیں کی ہوئی ہیں. اسی لیے بہت شکریہ اعجاز صاحب کا مذاکرہ.